یہ جی صبر شراز جو ہے نا یہ ٹرک پھنسا ہوا ہے، یہ ہیلپ کر رہے ہیں اس کو، تو چین کر رہے، چلو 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 تھوڑا تھوڑا ہو گیا کری، چلو چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ یہ جی صبر شراز جو ہے نا یہ ٹرک پھنسا ہوا ہے، یہ ہیلپ کر رہے ہیں اس کو، تو چین کر رہے، چلو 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 تھوڑا تھوڑا ہو گیا کری، چلو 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 ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔